अलन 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 भाग के आ जल्दी से, जल्दी आ भाग के। तोबा मुझे डरा दिया, मैंने समझा बिजली न लग गई। नहीं बिजली लग रही थी। अबे तू हर चीजों से खेलता क्या है यार, कभी साइकिल पर जाके चढ़ जाता है, कभी स्टीम बाथ में बैठ जाता है। अबे ये चीजें जिस्मानी आजा को दुरुस्त करने के लिए, खेलने के लिए तो नहीं है। अब इस पर क्यों चढ़ गया तू? जल्दी से मेरा वजन देख। वजन कराना है तो जा करके लकड़ी के टांग पर जो तराजू लगा होता है उसके ऊपर जाके खड़ा हो, ताकि तेरा सही वजन नोट हो। क्या बात कर रहा हूँ मैं नन्हा हूँ, कोई टाली का मूड तो नहीं हूँ मैं लकड़ी के टाल पे जाके अपना वजन को। इधर देख, बकवास में कर, मेरा वजन देख कितना है। यार 8 दफा खड़े हो चुके हो इसके ऊपर और 8 दफा बता चुका हूँ। अब कुछ ज्यादा और कम हो जाएगा। कितना है? 286 से 13 चटा। 286 से 13 200 क्यों? अबे क्या हुआ? क्या हुआ? यही मेरा वजन पहले मनों में हुआ करता था, अब छिटाकों में हो गया फाकों की वजह से। अच्छा ये बता कि तूने अपना आखिरी बार वजन कब किया था? मैंने खुद तो नहीं किया था। हाँ, वो तो एक खूबसूरत सी नर्स थी, उसने किया था। अच्छा, बीमारी छूटने के बाद? नहीं हाँ। पैदा होने के बाद। अच्छा, वो जो डबल रोटी तोलने वाले तराजू पर रख दिया होगा तुझे उल्टा करके। हाँ नहीं, वो मुझे अच्छी तरह याद नहीं आनंद। वो देखना, उस वक्त मुझे इतनी समझ नहीं थी तराजू करनी। अब तो तुम्हें समझ ज्यादा हो गई है कुछ। अच्छा ये बता कि जब तुम दुनिया में तशरीफ लाए थे तो उस तुम्हारा वजन क्या था? मेरा वजन था 14 पाउंड। 14 पाउंड? अच्छा, उसी के बराबर? हाँ। किसके बराबर बना? किसके? अभी ये चिड़ियाघर है ना, हाँ। वहाँ हाथी के एक बच्चा पैदा हुआ है। हाँ। उसका भी यही वजन था, 14 बाद में पड़ा था। हाँ तो ठीक है, मैं कोई तेरे तरह मरियल सा चूजा निकल के बाहर चू आखिर मैं अल्लन हूँ। बकवास करने की जरूरत नहीं है। हर वक्त बकवास करता रहता है। ये बताओ कि मैंने तुम्हें जो तमाम मशीनों के बारे में समझाया, काम तुमने पूरी तरह सीख लिया? हाँ मैंने सीख लिया। अब यहाँ से छुट्टी तो नहीं करवाओगे? या तो छुट्टी काम से ही होगी ना, तो दुनिया से छुट्टी तो नहीं होगी। और फिर यहाँ तो गलती का सवाल ही पैदा नहीं हो सकता। अलन देखना, यहाँ तो सारा काम मशीनें करती हैं, और मशीनें झूठ नहीं बोलती हैं, गलत नहीं होती हैं। अरे यार मुश्किल तो ये है कि ये मशीनें जो हैं ये बिजली से चलती हैं। यार अलन, हाँ। ये जो बिजली है, हाँ। ये इंसान के जिस्म में जब जाएगी तो इसका बिल भी बापडा को देना पड़ेगा। अबे क्यों बकवास कर रहा है यार? ये मशीनें जिस्म में बिजली थोड़ी पहुंचाती हैं। हाँ। मशीनों को बिजली पहुंचाती हैं। हाँ। और उससे जो इंसानी जिस्म है हाँ। वो दुरुस्त होता है और सुबुक हो जाता है। सुबक रफ्तार? सुबुक रफ्तार नहीं यार। हाँ। सुबुक हो जाता है यानी मतलब पतला हो जाता है। अच्छा, पतला हो जाता है। हाँ, मोटापा फाजिल जो है ना, देखिए इन मशीनों के जरिए जो है ना, इंसान के जिस्म की हयत जो खराब होती है ना, उसको दुरुस्त कर देते हैं। आज़ा जो है मुतनासिब हालत पर आ जाते हैं। समझ रहे हो ना? अच्छा। फाजिल मोटापा जो है वो दूर हो जाता है। मैं समझ गया हूँ सारा, मैं समझ गया हूँ, मैं तेरे सब समझ गया हूँ। तो ये तू फजूल मोटापा जो कर रहा है ना, ये तू चक्कर चला रहा है, मुझे पता। क्या चक्कर? हाँ तो चक्कर नहीं तो और क्या है, तू मुझे यहाँ फांस के ले आया और खाम मुझे फाके में रख के और वो मोटापे दूर करने मुझे तो चक्कर दे रहा है। मुझे पता है तू इस तरह अपनी तरह मुझे दुबला पतला और मरियल सा बना के मुझे रुखसत कर देगा दुनिया से। क्या बकवास कर रहा है? तेरे ऊपर मैं ये कीमती मशीनें जाया करूंगा? दिमाग खराब हुआ तुम्हारा? तुम तो इसका एक कोर्स अफोर्ड नहीं कर सकते हो। हाँ तो कितने का अफोर्ड होता है इसका खर्चा? अबे इसका खर्चा बहुत होता है यार। ये जो तुम्हारा जिस्म है ना, जो ये बेहंगम सा बदवजा। अच्छा जी। इसको अगर तुम दुरुस्त करवाओगे नहीं इन मशीनों पे, तो बाबू तुमको इसके 500 रुपए देने पड़ेंगे महीने के। क्या जरूरत है? 500 रुपया इंसान को जान बनाने पे लगाना चाहिए या जान गंवाने पे लगाना चाहिए? अबे बात जाने जो है गलत बन जाती हैं यार। गलत कैसे? फिर आदमी पैसा खर्च करके उनको ठीक करता है। गलत कैसे बन जाती है? अच्छा, जैसे ये तेरी गलत बन अबे गई। ये जिस्म, अरे ये जिस्म तो स्लिम जिस्म कहलाता है यार। इसी के लिए लोग मरते हैं, पैसा खर्च करते हैं कि इस तरह हो जाए खूबसूरत। अच्छा, तू खूबसूरत है। अच्छा, तेरा नाम क्लोपट्रा है, बल्कि क्लोपट्रा नहीं, किल्ली पटरी है। क्या बकवास कर रहा है? अबे दिमाग तेरा खराब हो गया है। अबे ये मशीनें जो हैं इसीलिए तो लगाई जाती हैं इंसान। ये तो गलत कैसे हो जाता है, मुझे ये बताना। यार बात ये है कि आजकल के मौजूदा जमाने में हाँ। इंसान जो है या तो दफ्तर में बैठने में वक्त गुजार देता है, या फिर कारों में जा करके बैठ जाता है, वहां से निकलता है घर जा करके बैठ जाता है सोफे पे,
وہاں سے نکلتا ہے ہوائی جہاز پر بیٹھ جاتا بیٹھ جاتا ہے۔ تو انسان کا جسم بیٹھنے میں سونے میں گزر جاتا ہے۔ نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ جسم ڈھیلا پڑ جاتا ہے، مشقت کی نوبت نہیں آتی، جسم ڈھیلا پڑنا شروع ہوتا ہے اور اس کے بعد میں پھول کے تو بہنگم ہو جاتا ہے آدمی۔ یار علن تو جو بہنگن ہو جاتا ہے تو اس کو چاہیے نا کہ باغوں کی سیر کرے اور کثرت کرے، ڈنڈ پہ لے اور مطلب محنت کرے۔ تو ان وقتوں میں اگر وہ یہ سب کام کرے گا تو وہ وقت کب ہوگا جب وہ اپنے پیسے کمائے گا جائز سے ناجائز سے اور اپنی تجوریوں کو بھرے گا۔ اچھا تو ان کی تجوریاں خالی کرانے کے لیے بیٹھا ہوا، یہ میں تجھے سمجھ گیا ہوں۔ یار تجھے تو عقل سے دن بہ دن چھٹی ہوتی جا رہی ہے۔ ہیلو، یس اسپیکر۔ کس کا؟ ہرل شد ہمارے شکور شپسن ہارشی شیفو۔ بکواس کر ادھر آؤ۔ یار وہ بھی انگریزی بول رہی ہے، میں بھی انگریزی بول رہا۔ یہ انگریزی ہے، مار دوں گا میں ایک۔ ہیلو، یس، جی ہاں، وہ ابھی ایک صاحب آئے تھے وہ جی یہاں پر اپنی وہ جسم ٹھیک کرانے کے لیے، تو وہ بول رہے تھے، مجھے خود ان کی زبان سمجھ میں نہیں آتی۔ جی ہاں جی ہاں کس کی زبان؟ بکواس مت کرو۔ ہیلو، جی بالکل آپ نے صحیح اشتہار پڑھا ہے جی، آج ہی پڑھا آپ نے؟ جی پرسوں فیچر بھی آ رہا ہے، وہ آپ یاد رکھیے گا۔ کون سا فرنیچر آ رہا ہے؟ فیچر کا اور ایک لگاؤں۔ ہلو جی، فیچر کلر میں آ رہا ہے جی، 2 پیج پر پورے پہ۔ جی ہاں، اب تو اخبار چل ہی اس پر رہا ہے۔ بالکل چل رہا ہے۔ جی ہاں جی نہیں، ہمارے ہاں تو اس وقت جدید ترین سائنٹیفک اکوپمنٹس ہیں، نہایت سینسٹیو، بہت ہی سینسٹیو۔ ویری گڈ۔ جی ہاں تو آپ جب تشریف لانا چاہیں آئے۔ جی موٹاپا دور کرنے کے لیے تو اس سے بہتر جگہ ہی کوئی نہیں ہے۔ جی ہاں، اینی ٹائم جی۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔ کس کا ٹیلی فون تھا؟ ایک عورت کا تھا۔ اور کس کا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آنکھوں والا لوٹا۔ آئیے تشریف رکھیے۔ شیڈاؤن۔ ہم تو آپ کے انتظار میں کھڑے ہوئے تھے، بڑی دیر کر دی آپ نے آتے آتے۔ مگر میں نے تو کوئی اپائنٹمنٹ نہیں کی تھی۔ نہیں پینٹ آپ کی نہیں میں کہہ رہا ہوں، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم تو آپ کے انتظار میں بیٹھے ہوتے۔ دیکھیں جی، آپ ہماری زندگی کے پہلے کاک ہیں جو یعنی پہنچ گئے ہیں، ہم تو صبح سے بھوکے پیاسے بیٹھے ہوئے تھے۔ اچھا دیکھو، ہر کسی سے ہر وقت فضول باتیں نہیں چاہیے جی۔ یہ ایک ہلکی سی چیکنگ ہوتی ہے۔ ہاں بھائی، بڑا مزہ آ رہا ہے۔ اچھا یار علن، پیسے تو لگ گئے لیکن چیز اچھی بن گئی ہے، یہ دیکھ۔ بہت اچھا، خیر بس ہو گیا نا، ہو گیا، کافی چیکنگ ہو گئی جی۔ تو فرمائیے آپ کس قسم کا ٹریٹمنٹ چاہتے ہیں؟ میں اپنا پیٹ ٹھیک کرانا چاہتا ہوں۔ اچھا، اوہ، پیٹ تو ہوتی ہی بڑی ظالم چیز ہے جی۔ اس پاپی پیٹ کی خاطر انسان ذلیل ہوتا ہے۔ آپ اکیلے نہیں ہیں، اس معاشرے میں کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو اپنے پیٹ کی خاطر اپنا ایمان بیچ دیتے ہیں، اور کئی لوگ ایسے ہیں جو اپنے پیٹ کی خاطر دوسروں کے پیٹ پہ ڈاکہ ڈالتے ہیں۔ مثال نمبر 1، علن۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں میں تو صحیح کہہ رہا ہوں۔ دیکھیں نا جی، میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ غریب آدمی کو پیٹ پالنا بہت مشکل بات ہے۔ یہ دیکھیے، ہم نے جو اتنی قیمتی مشینریاں اندر لگا رکھی ہیں، بہت کس کے لیے؟ یہ پیٹ پالنے کے لیے۔ میں یہاں اپنا پیٹ پالنے نہیں آیا۔ نہ یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنا پیٹ پالنے کے لیے نہیں آئے ہیں، بلکہ آپ ہمارا پیٹ پالنے کے لیے آئے ہیں، اور آپ کی بڑی بڑی مہربانی۔ دیکھیے جی، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ جیسوں کو پیٹ نہ دیا ہوتا تو ہم جیسے تو بھوکوں مر گئے۔ بھائی میں منع کر رہا ہوں کہ یہ تقریر نہیں چاہیے، مجھے بات کرنے دو۔ جناب آپ کسی قسم کی فکر نہ کریں، ہم یہاں یہ قیمتی مشینریاں لگا کر کے اسی لیے بیٹھے ہیں کہ انسانی جسم میں نکھار اور خوبصورتی پیدا کریں، تو آپ بالکل فکر نہ کریں۔ سنو بات سنو، ان کو لے جاؤ اور پہلے وزن کراؤ۔ نہیں آئیے۔ باہر کہاں لے جا رہے ہو؟ یار علن، تو نے خود ہی تو کہا تھا کہ تم جیسوں کے جو ٹالی کے مٹ جیسے ہوتے ہیں ان کا ٹال پہ وزن ہوتا ہے۔ کون سے ٹال پہ؟ ٹال پہ، لکڑیوں کے ٹال پہ۔ ابے لکڑیوں کے ٹال پر تمہیں کہا تھا، ان کو تو نہیں کہہ رہا ہوں میں۔ تم خود ہی تو کہہ رہے تھے یار، میں تو تم کہہ دیا چلو ٹالی کا مڈ ہے، یہ تو ٹونڈ مڈ ہے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ جا کر کے ان کا ویٹ کراؤ۔ ویٹ؟ ہاں، ویٹ ان کا کیا بس اسٹاپ پہ میں جا کر کروں؟ بھائی ویئنگ اسکیل کے اوپر ان کو جا کر کے کھڑا کرو اور ویٹ کرو، کھڑے ہو کر ویٹ کرو۔
तराजू पे हाँ हाँ वो वाला। हाँ। यार अलन वो तो छोटी सी मशीन है, तो उस पे हम दोनों खड़े होंगे तो टूट जाएगी वो। दोनों क्यों खड़े होंगे, ये खड़े होंगे। तो तूने खुद ही तो कहा था खड़े होके तो वो भाई मैंने एक को खड़े होने को कहा। चलो ठीक है, ये खड़े हो जाएंगे तो मैं नीचे खड़े हो जाऊंगा। हाँ आगे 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 खड़े हो जाइए, सर नीचे टांगे ऊपर, सर ये अच्छा ठीक, चलो ये ऊपर ही रहने दें, ये टांगों से नीचे। हाँ ठीक हो गया। अल्लाह लिख 595 शेर। क्या ये कोई ट्रक खड़ा कर दिया उस पर ले जाके? नहीं ये जो आदमी तूने भेजा ना उसका कह रहा हूं। 595 शेर, 348 छिटाक। आ जा। 595 शेर, 348 छिटाक। ये कैसा वजन है? ये जी आपने देखा होगा कि बाज इंचों में बताते हैं आपको कि इतने इंच, आपको गजों फुटों में नहीं बताते। ये भी इंचों का तो वजन ये इंचों के हिसाब से, आपने जमीन अगर खरीदी हो आपको पता होगा इंचों में बिक रही है आजकल। हाँ। गजों के हिसाब से भी नहीं बिक रही, नहीं। अब इंचों में, क्योंकि इंचों। जमीन महंगी हो गई है। तो इस तरह ये जो मशीनें हैं बड़ी महंगी मशीनें, हाँ। और इन पर रिकॉर्ड होती हैं ये जो बता रहे हैं वजन छटाकों में। शेर वेर पर रजिस्टर ही नहीं होता उसमें। ना इसके ऊपर लिख अलन आदमन चर्बी और आदमन चर्बी क्या वो इलाहाबाद से लेके आए? नहीं भाई जिसमें ही है ना, हाँ। तो उसमें आ गया। अच्छा, आ गया। उसमें वो मशीन खुद चर्बी अलग कर देगी, गोश्त को अलग कर देगी। चलो ठीक। यही तो खूबी है इस मशीन की, दूध का दूध पानी का पानी। जी तो आप मेरा मतलब कितना खर्चा आएगा? इसके ऊपर कुछ भी नहीं है, बिल्कुल फ्री। फ्री समझिए। फिर तो ठीक यानी है। 300 रुपया महीने का आपको होगा, हैं? और 3 महीने का कोर्स है, 900 रुपए आपके खर्च होंगे। एक मिनट तूने मुझे तो 500 बताया था। भाई मुख्तलिफ जिस्म का मुख्तलिफ होता है। अच्छा आप इनका ये नहीं समझते। इनका मुख्तलिफ जिस्म हो गया। हाँ, तो फिर मेरा वजन 3 महीने में मामूल पर आ जाएगा। मामूल पर आप तो इतने स्लिम हो जाएंगे, इतने स्लिम हो जाएंगे कि घर वाले आपको पहचान नहीं सकेंगे। नहीं अलन घर वाले ने तो इनको वैसे भी नहीं पहचाना होगा, जब ये हजामत करा के गए होंगे तो नहीं पहचाना होगा। अच्छा खैर, फजूल बात, फजूल बात। तो फिर अभी से मेरा इलाज शुरू कर दीजिए। आपका अभी से इलाज शुरू होगा। ऐसा करो, इनको ले जाओ और स्टीम बाथ में, किसमें? स्टीम बाथ दो इनको, सिटीम में? स्टीम बाथ। वो वाला जिसमें वो मुर्गी को रोस्ट कर। भाई वो मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं स्टीम बाथ की बात कर रहा हूँ। हाँ, steam। मुर्गी का क्या जिक्र है यहाँ पे? अच्छा वो जो भाप वाला डब्बा है। हाँ, भाप वाला डब्बा। स्टीम के जरिए आपके जिस्म में जो चर्बी है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होगी। ठीक 3 है, महीने। चलिए जी आ जाइए। चलिए ले जाओ इनको। हेलो जी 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 हाँ बिल्कुल यही क्लिनिक है। आप स्लिम होना चाहती हैं? बस जी यही रुझान पकड़ गया है, सभी स्लिम होना चाहते हैं। जी हाँ स्लिमिंग के लिए इससे बेहतर जगह कोई नहीं है। हमारे पास इंतहाई जदीद तरीन साइंटिफिक मशीनें मौजूद हैं। जी हाँ जी, वो 3 महीने का कोर्स है जी हफ्ते में 2 मरतबा जी। 900 रुपए आपके लगेंगे इस पे। बिल्कुल शर्तिया जी, बिल्कुल शर्तिया। आप ऐसे स्लिम होंगी कि रश करेंगी लड़कियां आपके ऊपर। जी हाँ, आप जब जी चाहे तशरीफ ले आइए। जी हाँ, थैंक यू। अलन मैंने उसको वो भाप वाले खुडे में तार दिया है। क्या कर दिया? वो उसको मैंने भाप वाले खुडे में बंद कर दिया है और भाप भी छोड़ दी है। अच्छा गुड। चल अब मंगवा क्या मांगा? चाय। क्यों? यार अलन वो चाय जरूरी हो गई है। वो डॉक्टर ने मुझे कहा था कि अगर तुम इतने पैसे खर्च करके तो वो अपना कोर्स नहीं कर सकते हो ना, तो तुम दिन में 4-5 मरतबा चाय पी लिया करो, उससे भी चर्बी कम हो जाती है। अच्छा, हाँ तो वो तू मंगवा ले। और क्या कहा डॉक्टर ने? डॉक्टर ने मुझे और कहा था कि अलन से कहना कि वो तुम्हें 3-4 जोड़े कपड़ों के अच्छे बनवा दे। क्या कहा? कपड़ों का? हाँ क्या? नुस्खा दिखा उसका। नहीं नुस्खा नहीं, नुस्खा उसने- दिखा? नहीं वो डॉक्टर अनपढ़ था ना, तो उसने नहीं लिख के बकवास की जा रही है। डॉक्टर बताएगा जूते और कपड़ों का तुम्हें, और चाय का? हर वक्त फजूल बात। अच्छा चल नहीं बताया तो ना सही, फिर ना मंगवा। मैं जा रहा हूँ प्रेस, तुम यहाँ चैन से बैठो। जो ग्राहक आए उसके साथ फजूल और बकवास करने की नहीं जरूरत अलन तुझे हमें ये दुकान चलानी। नहीं मैं तुझे जाने नहीं दूंगा। मैं तू कहता तो मैं तुझे यहीं पे प्रेस कर देता हूँ। अबे प्रेस जा रहा हूँ मैं, काहे के लिए? फीचर छपवाने के लिए। फर्नीचर और क्या करना है? अबे फीचर यार, फीचर नहीं समझता? हाँ
اخبار میں جو فیچر آتا ہے کلر میں تصویریں وغیرہ اکوپمنٹس وغیرہ کی یہ وہ اس سے بڑا فائدہ پہنچتا ہے اور آج کل اخبار چل ہی اس کے زور پر رہا ہے بات سمجھا کیا بڑی زبردست پبلسٹی ہوں سمجھ گیا تو تم یہیں رہو کوئی فون آئے اس کو اٹینڈ کرو طریقے سے تمیز سے بات کرو انسان بنو میں جب واپس آؤں گا میں تمہیں چائے نہیں کھانا بھی کھلاؤں ایمان سے اچھا ٹھیک اچھا آ گیا تو بات کرو نا یار ہیلو اسپیکر یہ از اٹ نو اٹ از ناٹ پوری لیکن میں کو بکواس تو نہیں کر رہا ہوں تو آپ کو اپنی ذاتی زبان اردو نہیں آتی تو آتی ہے تو بولتی کیوں نہیں ہے آپ کیوں میرے ساتھ اس قسم کی انگریزی بول رہی ہیں تو میں بھی بولوں گا پھر انگریزی ہے ہاں فکر نہ کریں جی میں ننھا بول رہا ہوں جی ہاں یہ ڈھیلے اور بےہودہ جسموں کے لیے ہم نے مشنریوں کا انتظام کیا ہوا عجیب عجیب قسم کے سانچے بنائے ہیں جس میں ہم نے گیس چھوڑی ہوئی ہے اس سے چربی پگھل جاتی ہے آپ بالکل فکر نہ کریں آپ کا جسم بالکل میری طرح کا سمل سپاٹ ہو جائے گا فون کیا تھا اچھا یہ ابھی آپ نے فون کیا تھا جو پہلے آپ انگریزی میں بول رہی تھی جب میں نے ٹھیک ہے تو آپ کو چک پڑ گئی ہے جی نہیں موٹی ہو گئی ہے ہاں وہ تو ہو ہی گئی ہیں آپ وہ تو نظر آ رہا ہے کیا مطلب ہے آپ کا نہ دیکھیے نا جب آپ گھر میں جب صوفے پہ بیٹھ کے کچڑ کچڑ کھاتی رہیں گی چپڑ باتیں کرتی رہیں گی اور کھائے جائیں گی چرتی رہیں گی سارا دن تو موٹی نہیں ہوگی تو کیا ہوگا دیکھیے جی ہمارے ہاں کے جو عورتیں ہوتی تھی وہ چکی پیستی تھی توبہ ہے آپ کو کچھ باتیں کرنے کا مرض ہے نہیں اگر میری باتیں آپ کو بری لگی تو میں یہ دیکھیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں لیکن میں نے جو آپ کو مشورہ دیا ہے یہ کوئی مائی کا لال آپ کو مشورہ نہیں دے سکتا بغیر پیسے لیے ہوئے مجھے آپ کا مشورہ نہیں چاہیے دیکھیے آپا جی آپ اپنا پیسہ کیوں ضائع کرتی ہیں آپ 5 وقت کی نماز پڑھا کریں اس سے آپ جسمانی طور پہ بھی ٹھیک ہوں گی اور ذہنی طور پر روحانی طور پہ بھی آپ بہتر محسوس کریں گی بس اس کے بعد آپ کا چہرہ بھی نکھر آئے گا اور پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ گھر کا کام کیا کریں جھاڑو دیا کریں کپڑے دھویا کریں برتن صاف کیا کریں اس سے آپ کا جسم بھی ٹھیک ہوگا گھر ٹھیک آپ ٹھیک جسم ٹھیک ذہن ٹھیک یہ کلینک ہے بیوٹی کا یا مشوروں کا دفتر نہ جی نا یہ تو ایک پیسے بٹورنے کا ہم نے چھوٹا سا پکھنڈ کھولا ہوا ہے اور بس پکھنڈ کھولا ہوا ہے جس میں یہ اللہ صبح سویرے اور شام کو ہر روز جاتا ہے اور 3-4 موٹے آدمی پکڑ کے لے آتا ہے ان کو اندر مشینوں کے ذریعے ان کی چربی نچوڑ لیتا ہے اب پتہ نہیں وہ چربی سے گھی بناتا ہے موبلائل بناتا ہے یا صابن بناتا ہے What nonsense! یہ میرا ہے کوئی عقل کی بات کرو تو what nonsense! حد ہو گئی اللہ ٹھیک کرتا ہے ان جیسوں کو لوٹتا ہے تو بہت ٹھیک کرتا ہے what nonsense! آئیے بیگم صاحب فرنیچر سی ڈاؤن شکریہ اٹس آل رائٹ آپ اور دبلا ہونا چاہتی ہیں میرے خیال میں تو آپ کا جسم بالکل ٹھیک ٹھاک ہے اس کو اور دبلا نہ کریں تو بہتر جی نہیں میں دبلا ہونے نہیں آئی ہوں تو کیا موٹا ہونا چاہتی ہیں دیکھیے جی ہمارے یہاں کوئی ایسی مشین ابھی نہیں آئی ہے جس سے آدمی موٹا ہو سکے جی نہیں میں تو اپنے چہرے کی جھائیاں دور کروانا چاہتی ہوں او اچھا لیکن یہ جھائیاں پڑی کیسے کوئی فاقوں کی نوبت آ گئی تھی میرا مطلب کوئی یہ نہیں وہ عمر کا تقاضا کہہ لیجیے بالکل ٹھیک کہا آپ کے پاس کوئی ایسی مشین نہیں جس سے یہ چھائیاں دور ہو سکے لیکن آپ یہ چھائیاں دور کرانا کیوں چاہتی ہیں وائی ایکسپلین ریزن دیکھیے بیگم صاحب آپ نے اپنے چہرے کو گاڑے میک اپ کی وجہ سے خود ہی خراب کر لیا ہمارے ہاں کی عورتیں جیسے جیسے بڑی عمر کو پہنچتی تھی ان کا چہرہ نور سے نکھرتا جاتا تھا وہ کبھی میک اپ نہیں کرتی تھی ان کے چہرے کو دیکھ کر عزت کرنے کو جی چاہتا تھا لیکن آپ نے تو اپنا چہرہ ہی میک اپ سے خراب کر لیا لیکن جدید مشینوں سے یہ دور تو ہو سکتا ہے دیکھیے بی بی عیب کوئی سا بھی ہو دور نہیں ہو سکتا ہاں چھپ سکتا ہے ابھی تک کوئی ایسی مشین نہیں بنی ہے جس سے عیب دور ہو سکے لیکن آپ نے تو اشتہار میں یہی لکھا ہے او جی ہم نے تو اشتہار میں بکواس کی ہے ہم تو لوگوں سے پیسے بٹورنا چاہتے ہیں دیکھیے بی بی آپ کو اس عمر میں سوجی کیا ہے
آپ کو تو چاہیے کہ کسی گوشے میں بیٹھ کے اللہ اللہ کرے. یہ آپ دن رات بیوٹی کلینک کے چکر لگانا چھوڑ دیں. Shut up, you fool. یہ بیوٹی کلینک ہے یا میڈ ہاؤس؟ حد ہوگی. وہ ایک آئی تھی تو مجھے کہتی shut up you nonsense. یہ آئی ہے دوسری تو shut up you beautiful. یہ بیوٹی کلینک ہے کہ ہیڈ ماؤس؟ سنا بے کیسا چل رہا ہے؟ ہاں پیا ہے نا چائے, سوتا ہے, ڈپا ہے تو. کون چائے پی کے آ رہا ہے یار, بکواس کی جا رہا ہے. مجھے کیا پتا کون کہتا چائے, جاہل بیوقوف جا کے چائے پی آتا ہے. ہر وقت چائے چائے چائے. کوئی گاہک آیا تھا؟ نہیں, 2 عورتیں آئی تھی. مانگنے والیاں؟ نہیں وہ تیرا پوچھ کے چلی گئی. میرا پوچھ کے؟ ہاں تو ہوتا تو ان کو روک لیتا. مجھے تیری طرح چاپلوسی نہیں نا. نہیں تمہیں تو تقریر آتی ہے, ہر وقت تقریر کرتا رہتا ہے, ہر وقت تقریر کرتا. بھگا دیا ہوگا تقریر کر کے. اور تم سے مجھے اور کیا امید ہوگی؟ خدا کی قسم میں نے کوئی تقریر نہیں کی. میں نے تو ان کو صرف نصیحت کی تھی کہ میں نے تم کو اتنا سمجھایا تھا کہ تم خدا کے لیے نصیحت مت کیا کرو یہاں بیٹھ کر کے, نقصان ہی کراؤ گے اور کیا کرو. ہاں وہ پیسے دیں گے؟ نہیں, کوئی آدمی نہیں آیا پیسے دینے والا تھا. ارے بھائی میں اس کی بات کر رہا ہوں جو گاہک آیا تھا. وہ پیسے تمہیں نہیں دے گا, چلا گیا ایسے ہی. نہیں مجھے کوئی پیسے نہیں دے گا. تم یہاں بیٹھے گئے اور آدمی سامنے سے چلا گیا تمہارے. کون آدمی؟ اوف میرے خدایا, ابے وہ جو ٹنڈ والا تھا جس کو تم لے کر کے اسٹیم باتھ میں گئے تھے. ہاں نہیں تو مجھے یاد ہی نہیں ہے. یاد تو اندر ہے. ابے بھاگ کے جا, میں فون کر کے ایمبولینس منگواتا ہوں. وہ روسٹ ہو گیا ہوگا. ہائے وہ جل کے خاک ہو گیا ہوگا. مجھے معاف کر دیجئے بھائی جان, میری وجہ سے آپ انتقال کر گئے ہیں. آپ کے بچے بیوہ ہو گئے ہیں, آپ کی بیوی یتیم ہو گئی ہے. مجھے معاف کر دیجئے. یہ تو مر گئے. اب کیا ہو گیا نندی؟ مجھے کیا بتا دیں اب کیا کروں میں. پتہ نہیں کیا یار, کدھر گئے؟ بالکل ہی گم ہو گئے. آپ ٹھیک ٹھاک ہے جی؟ بالکل ٹھیک. ادھر کیا دیکھ رہے ہیں, یہ پیچھے کھڑے ہوئے تمہارے کون؟ یہ زندہ ہے؟ زندہ کیسے ہے یار؟ یہ اب تک تو روسٹ ہو جانا چاہیے تھا. تو پھر کیا اس ہوا؟ میں کچھ خرابی پیدا ہو گئی. مشین خراب ہو گئی. تار چیک کر, تار اس کی. لو ابے اس کو آن ہی نہیں کیا بدبخت. یہ آن کب ہے؟ یہ تو آف ہے. یہ آن کیوں نہیں کیا؟ پاگل ہو گیا. اب میں آپ کا سوئچ آن کروں گا. ارے بھائی, ابے نہیں, ابے مروا